الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله مولانا العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى إجلالا وإكراما لحبيبه الكريم رؤوف الرحيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. معزز حاضرین و سامعین اکرام، یقیناً حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی روح زمین پر جلوہ گری اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک عظیم تر نعمت ہے، اور جب اس عظیم تر نعمت سے ہمیں مالا مال کیا گیا ہے تو حکم بھی یہ دیا گیا کہ ہم اس عظیم نعمت کی قدر دانی کریں اور اس پر لاکھوں شکر بجا لائیں تب بھی کم ہے، کیونکہ جب نعمت کا صحیح استعمال کیا جاتا ہے یعنی اس پر شکر بجا لایا جاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مزید اور دوبارہ فرما دیتا ہے، اور اگر کفران نعمت کیا جائے تو بتلایا گیا کہ اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں تنگی اور مشکلات سے گزارتا ہے. تو اسی لیے یاد رہے، کائنات کی سب سے عظیم تر نعمت جو ہمیں نوازی گئی ہے، جو ہمیں ملی ہے، وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی روح زمین پر جلوہ گری ہے. یقیناً حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس ماہ مبارک میں یعنی ربیع الاول میں آپ روح زمین پر جلوہ گر ہوئے، اور یہی وہ مہینہ ہے جب کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام پر وحی کا نزول ہوا، اور یہی وہ مہینہ ہے کہ جس میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام ایک عظیم سرزمین کی طرف، مدینہ منورہ کی طرف، مکہ مکرمہ سے آپ رخت سفر باندھے، یعنی ہجرت کا سفر بھی اسی ماہ مبارک میں ہوا، اور یہی وہ مہینہ ہے کہ جس میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس دنیا فانی سے رخصت ہوئے. الغرض یہ کہ اس میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد کے بھی لمحات ہیں اور رخصتی کے بھی لمحات ہیں. بتلایا جاتا ہے کہ جیسے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو رب ذوالجلال نے جمعہ کے دن پیدا فرمایا، اور یہی وہ دن تھا جس میں ان کی توبہ کو قبول فرمایا گیا، اور یہی دن ان پر انعام اور اکرام فرمایا گیا. اس کی وجہ سے بتلایا گیا کہ یہ دن مومنین کے لیے عید کا دن قرار دیا گیا. جو ابوالبشر کو رب ذوالجلال نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو جو دن نوازا، وہ دن تمام مومنین کے لیے عید کا دن قرار دیا جائے، اور سید ولد آدم حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے بھی جو سردار ہیں ان کی آمد کا جو دن ہے وہ کیسا مبارک اور مسعود ترین نہیں ہوگا. غور طلب بات یہ ہے، لیکن یاد رہیں اس کی طرف ہمارے یہاں توجہ دہانی نہیں ہوتی. تو خاص کر رب ذوالجلال نے جس طرح دیگر انبیاء کرام کو نوازا ہے نعمتوں سے، ویسے ہی ہمیں بھی اس عظیم تر نعمت سے مالا مال فرمایا ہے. خاص کر آج کی جو شب ہے، یہ شب عظیم ترین نعمتوں میں سے ایک نعمت کی آمد کے لمحات ہے، تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ اس میں کیسا اہتمام کریں، کیونکہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد کے جو لمحات تھے یہ انتہائی مبارک اور مسعود ترین لمحات ہیں، کہ جس کے بارے میں بتلایا گیا کہ جس شب حضور علیہ الصلاۃ والسلام روئے زمین پر جلوہ گر ہوئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے عظیم ترین نعمت کی آمد کی بنا پر بہت سارے امور اس شب میں فرمائے ہیں، یعنی پوری دنیا کو آراستہ اور مزین کر دیا گیا، اور جہنم سے عذاب کو اٹھا لیا گیا، اور جنت کے ساتوں دروازے کھول دیے گئے، اور حوران بہشت کو حکم دیا گیا کہ وہ مکمل آراستہ اور پیراستہ ہو کر استقبال کے طور پر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی جلوہ گری کے لمحات کا اہتمام کریں. تمام فرشتوں کو روئے زمین کے اوپر بھیج دیا گیا تاکہ وہ حضور کے آمد کے لمحات میں اپنے آپ کو اس میں شراکت کریں، یہاں تک کہ جو روئے زمین کے جو شیاطین ہوا کرتے تھے وہ آسمانوں تک جن کی پرواز تھی، لیکن حضور کی جیسے آمد ہوئی تو ان کے آسمانوں میں گزر یا آسمانوں تک ان کا آنا جانا مکمل طور پر مسدود کر دیا گیا، بند کر دیا گیا، اور شہاب ثاقب یعنی بڑے ستاروں کے آگ کے گولوں کی شکل میں انہیں مکمل طور پر پھٹکار کی گئی تاکہ وہ وہاں
تک نہ آئے وہاں تک ان کی رسائی نہ ہو سکے۔ الغرض یہ کہ یہ رات ایک انتہائی عظیم ترین راتوں میں سے ایک رات ہے، یہاں تک کہ علماء نے لکھا ہے کہ اس ایک رات کی فضیلت اور فوقیت شب قدر، جو کہ 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل ترین عبادت کی جو رات ہے، اس رات سے بھی زیادہ اس کی فضیلت ہے۔ کیوں؟ تو بتلایا گیا کہ شب قدر کے اندر ہوتا کیا ہے، تو بتلایا گیا کہ تنزل الملائکۃ والروح فیہا، ملائکہ اور جبرائیل امین اس ایک شب یعنی شب قدر میں روئے زمین پر اترتے ہیں، ان کے آنے کی وجہ سے وہ ایک رات 1000 راتوں کی عبادت سے افضل ترین جب قرار دی گئی ہے، تو اب ذرا غور کریں کہ ملائکہ جن کے در کے دربان ہوں، جبرائیل جو سردار ملائکہ جن کے در کے دربان ہوں، جن کے یہاں تابے داری کرنے کے لیے صبح شام کئی مرتبہ جو آتے جاتے تھے، تو اب جس رات حضور کی آمد ہو تو وہ رات کیسی عظیم ترین نہیں ہوگی۔ اسی کی طرف نشاندہی کرتے ہوئے حضرت محدث دکان حضرت عبداللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ نشاندہی کرتے ہوئے ایک تمثیل دیتے ہوئے، ایک مثال دیتے ہوئے آپ اجاگر فرماتے ہیں مثال کو اس طرح کہ جب دربار لگتا ہے کسی بادشاہ وقت کا، تو ہوتا کیا ہے، ہر دربان کو مکمل طور مستعدی کے ساتھ یعنی جی جان جوڑ کر اپنا کام کو نبھانا پڑتا ہے، اور اس کے بعد پھر کہیں اس پر انعامات اور اکرامات کیے جاتے ہیں۔ لیکن جب بادشاہوں کی ولادت کے جب لمحات ہوتے ہیں، تو بغیر کسی کام کے، بغیر کسی محنت اور مشقت کے جاگیریں تقسیم ہوتی ہیں اور انعامات اور اکرامات سے مالا مال کیا جاتا ہے، اور جو قیدی ہیں انہیں آزادی میسر ہوتی ہے، بہت کچھ انعامات سے نوازا جاتا ہے۔ تو وہاں پر محنت اور مشقت کا کام کروایا گیا جہاں دربار لگا تھا، اور جہاں ولادت کے لمحات ہیں بادشاہوں کے، تو وہاں بتلایا گیا کہ وہاں پر انعامات اور اکرامات اور بغیر محنت مشقت سے انہیں نوازا جا رہا ہے۔ تو ذرا غور کر ان دونوں کو تطبیق کر کے دیکھیں کہ ایک ہے محنت کا کام کرنے پر انعام سے نوازنا، ایک ہے بغیر محنت کے کام پر انعام سے نوازنا، ان دونوں میں کون سا زیادہ بہتر ہے؟ تو بغیر محنت اور مشقت کے جو کام کیا جاتا ہے، یقیناً وہ کام اللہ تعالیٰ کے یہاں محبوب اور مقرب ہوگا۔ اسی بنا پر بتلایا گیا کہ وہ کام کہ جو بندہ جو کام کر رہا ہے جس میں اس کو محنت اور مشقت کی ضرورت نہیں پڑ رہی، بغیر محنت کے اس کو مل رہا ہے، وہ دن زیادہ عظیم ترین ہوتا ہے۔ اسی لیے بتلایا گیا جو شب قدر کی جو رات ہے اس میں ان لوگوں کے لیے رحمت ہے جو عبادت میں مصروف کار ہیں، جو کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر یا رکوع کی حالت میں یا قرآن کی تلاوت میں اپنے آپ کو مصروف کار رکھ کر، جو اپنے آپ کو منہمک رکھ کر عبادت میں جو گزارتے ہیں، ان لوگوں کے لیے یقیناً یہ رات رحمت والی رات ہے، ان کے لیے برکت والی رات ہے۔ 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ان کے لیے یہ رات ہے۔ لیکن اس رات میں بتایا گیا کوئی محنت اور مشقت کا کام نہیں ہے، بلکہ راحت اور سکون دیا گیا ہے، انعام اور اکرامات سے نوازا گیا ہے، کیونکہ اس کے اندر سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے لمحات ہیں۔ تو اس دن کا اہتمام شب قدر سے زیادہ رب ذوالجلال نے فرمایا، تو ہم اگر اس کا اہتمام کرتے ہیں تو ہم پہلے انسان نہیں ہیں کہ جو اس کا اہتمام کریں۔ یہ آمد کے جو لمحات ہیں یقیناً حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بنا پر ساری کائنات کو رب ذوالجلال نے اپنی رحمت کا حصہ حضور کے ذریعے سے تقسیم فرمایا ہے، پوری کائنات اب جس کو ملا ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ اس رحمت کی ولادت کی خوشی کا اہتمام کریں، اور جو محروم کار ہیں تو یاد ہے کہ وہ محرومی کا اپنے یہاں رونا روئیں گے کہ یہ کیوں، یہ کیوں، یہ کیوں، اور ایسا کیوں۔ تو یاد رہے یہ تمام چیزیں ان لوگوں کے لیے بڑی سعادت مندی کے لمحات ہیں جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی امت میں جن کا شمار ہوتا ہے، یہ مبارک لوگ ہیں کہ جو اس کا اہتمام کرتے ہیں۔ یہ اہتمام آج یا کل کا نہیں، ازل سے اہتمام ہوتا رہا، اور رب کائنات نے اس کا اہتمام فرمایا، حضور کے تذکروں کا اہتمام فرمایا۔ پوری قرآن کریم میں جا بجا دیگر انبیاء کرام کی ولادتوں کے ذکر جہاں کیے، وہیں اپنے حبیب کے بھیجے جانے کا بھی ذکر فرمایا۔ انبیاء کرام بھی حضور کی آمد کے تذکرے کیا کرتے تھے اپنی امتوں میں، خود حضور علیہ الصلاۃ والسلام بھی اپنی آمد کے تذکرے صحابہ کرام کے کے درمیان میں کیا کرتے تھے کہ حضور کیسے پیدا ہوئے، کس کو معلوم ہو، حضور نے بتایا تبھی تو معلوم ہوا، اس کے راوی کوئی اور نہیں، خود حضور ہیں، اور بتلائے کہ جب میں پیدا ہوا تو کیا حالات تھے، کیا لمحات تھے۔ پھر صحابہ کرام بھی اپنی اولاد کو، اپنی نسلوں کو بٹھا کر سمجھایا کرتے تھے اور بتلایا کرتے تھے کہ کیسے حضور کی آمد ہوئی ہے۔ تو چنانچہ بادابتہ یہ باب اس کے بعد سے سیرت کا ایک علیحدہ عنوان کے تحت اس کو ذکر کیا جانے لگا۔ بہت سارے ابواب ہیں لیکن سیرت کا باب ایک الگ ہے کہ آج تک کئی سوؤں سینکڑوں کی تعداد میں کتابیں لکھی گئیں، لیکن لکھنے والا انسان کبھی آج تک یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں نے پوری زندگی کو حضور کے میں نے احاطہ کر لیا ہے، کوئی یہ دعویٰ قطعی طور پر نہیں کر، جس نے جو کہا بس اتنا لکھا
کہ جو چیزیں مجھ تک پہنچی ہیں میں نے اس کو اپنے ضبط تحریر میں لایا، اور حضور کے اوصاف جو کمالات ہیں ہم کما حقہ جیسا ہے ویسا ہم مکمل طور پر ذکر نہیں کر سکتے، اتنا ہے کہ رب ذو الجلال جس کا مدہ سرائی کرنے والا ہو ہم کیا ان کی مدہ سرائی کر کے اپنے ان کا رتبہ مقام مرتبہ کو ہم بلند بالا نہیں کر سکتے. اگر ہم سے اگر حضور کی مدہ سرائی اگر ہو رہی ہے تو سمجھ لیجئے کہ ہم اپنے رتبے کو اپنے مقام کو اپنے مرتبے کو حضور کی مدہ سرائی کے ذریعے سے ہم بلند بالا کرنے والے شمار کیے جائیں. اس لیے یاد رہے مختصر یہ کہ آج کی شب کا اہتمام رب ذو الجلال نے فرمایا ہے، پورے کائنات کے اندر اس بات کا اہتمام فرمایا گیا، اور خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے لمحات کے اس وقت کے جو تذکرے تھے بڑے طویل ہیں، لیکن مختصر ایک دو باتیں میں نے اس کے متعلقات میں ذکر فرما دی ہیں. اب ایک دو باتیں آپ کو قصیدہ برد شریف جو اس کے بعد ہونے والی ہیں اس کے متعلقات میں ایک دو باتیں ذکر کی جائیں گی کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اشعار سے بہت زیادہ خوش ہوا کرتے تھے، اور کئی ایسے صحابہ کرام ہیں کہ جو اشعار یعنی جن کی مادری زبان عربی تھی، عربی میں فی البدی اشعار بھی کہا کرتے تھے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے باضابطہ سے اپنی مسجد کے اندر ان کے لیے علیحدہ ممبر رکھوایا تھا، اور وہ اس پر کھڑے ہو کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مدہ سرائی فرمایا کرتے تھے، اور ولادت کے لمحات کا بھی انہوں نے تذکرہ فرمایا، اور فرمایا کہ خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء، یعنی عام جس طرح روئے زمین پر جلوہ گر ہونا چاہتے تھے اسی طرح آپ جلوہ گر ہوئے، اور اسی طرح آپ کو روئے زمین پر رب ذو الجلال نے بھیجا جیسا آپ بھیجا جانا چاہتے. تو یاد رہیں یہ اشعار نے حضور نے سنے لیکن اس پر اعتراض نہیں کیا، اس پر آبجیکشن نہیں کیا اور منع بھی نہیں فرمایا، یہ حدیث شمار کی جاتی ہے. تو یاد رہیں کئی احادیث ہیں ایسے جس میں حضور نے اپنی ولادت کی رمات کا تذکرہ کیا، اشعار سے حضور بہت زیادہ خوش ہوا کرتے تھے، اور صحابہ کرام کی بڑی طویل فہرست سے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مدہ سرائی جو فرمایا کرتے تھے ان میں سے ایک حضرت حسن بن ثابت بہت زیادہ معروف ہے اور دیگر صحابہ بھی ہیں. تو یاد رہیں یہ حضرت امام بوسری رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے ایک آدھ دو چار شعر نہیں بلکہ 160 اشعار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدہ سرائی میں انہوں نے ذکر فرمائے، اور ہوا کیا تھا واقعہ ہم ہر وقت ذکر کرتے ہیں کہ آپ کئی وقت تک کئی برس تک آپ بیمار پڑے تھے، فریش تھے، اس سے پہلے کے جو آپ کے حالات تھے بہت بہترین تھے، آپ درباری شاعروں میں سے آپ کا شمار ہوتا تھا، بادشاہی شعرا میں ان کا شمار ہوتا تھا کہ جو اپنے بادشاہ کی تعریف سامنے والے بادشاہ کی مذمت ذکر کیا کرتے تھے، جس میں ان کا گزارا ہوتا تھا بادشاہ کی داد و دہش پر قبول ہو کیا کر. لیکن حالات کیا ہوئے اس کے بعد حالات بکھرے اور فریش ہو گئے. فریش ہونے کے بعد کئی دن یہ گھر کے باہر بھی نہیں نکل سکے، بلکہ بتلایا گیا کہ تقریباً 15 سال یہ فریش رہے. علاج معالجہ بہت کچھ کیا لیکن کچھ حالات نہیں بن سک رہے. تو انہوں نے کیا کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مدہ سرائی میں قلم اٹھانا شروع کیا اور لکھنا شروع کیا، اور اس کے بعد فرماتے ہیں حضور کی مدہ سرائی میں ایک آدھ دو چار نہیں بلکہ 160 اشعار انہوں نے لکھ دیا، 10 فصلیں بنائیں، اور اس کے اندر حضور کے کئی معجزات کا ذکر کیا، کئی پیدائش کا ذکر کیا، کئی آپ کے اوصاف، اور کبھی قرآن کا ذکر تو کبھی کچھ اشعار کا آپ نے ذکر فرمایا. اس طرح 10 فصلوں پر آپ نے مکمل قصیدے کو لکھا. جس شب یہ قصیدہ مکمل ہوا اسی شب حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کے خواب میں جلوہ گر ہوئے، اور آنے کے بعد فرمایا کہ اے بوسری ہمیں وہ اشعار سناؤ جو تم نے لکھے ہیں، کیونکہ پہلے سے شاعر تھے، حضور کی مدہ سرائی میں بہت کچھ اشعار انہوں نے لکھے تھے. معروضہ کیا دربار اقدس میں کہ رسول اللہ کون سے اشعار سناؤ، میں نے آپ کی مدہ سرائی میں بہت سارے اشعار لکھے کون سا سنا. تو حضور نے اس قصیدے کی سب سے پہلی جو لائن امن تذکری بیجی رانم بیجی سلمی، جو اشعار تمہارے امن تذکری سے جو شروع ہوتے ہیں وہ سناؤ، یہ ششدر ہیں، یعنی یہ جو لکھے ہیں قصیدہ 160 اشعار پر انہوں نے خود اپنے گھر والوں کا بھی مطلع نہیں کیا، کسی کو معلوم نہیں، کسی کو بولا نہیں بتایا نہیں، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام آگاہ باخبر ہیں اور بتلا رہے ہیں وہ سناؤ جو تم نے لکھا ہے. تو وہ کیا ہوئے، کھڑے ہو کر سنانا شروع کیے، کیونکہ فرشتے بستر سے اٹھ نہیں سکتے تھے، صلاحیت نہیں تھی. تو حضور نے اپنا مبارک نورانی ہاتھ ان کے جسم مبارک کو پھیرا، جسم میں صلاحیت توانائی آئی، وہ اٹھ کر کھڑے ہوئے حضور کی بارگاہ میں خواب میں ہی پورے 160 اشعار سنانا شروع کر دیے، ایک ایک دو تین چار پانچ پورے 160 اشعار سنانے شروع کر دیے، سنا دیے پورے کے پورے. ایک شعر پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام بہت زیادہ خوش ہوئے، تو اتنے خوش ہوئے کہ آپ اپنے جو چادر مبارک جو اپنے کندھے پر رکھا کرتے ہوئے اٹھا کر ان کو عطا فرما دی. اور اس کے بعد ہوا کیا، یہ رات کا واقعہ تھا، خواب کا تھا. اب خواب سے جب بیدار ہوئے اٹھیں، یعنی بستر پر فریش ہے 15 سال سے اٹھے نہیں تھے، اب اٹھنا چاہا، اٹھنے کی سکت ہوئی تو اٹھ کر بیٹھ گئے، بولے چلنے کی سکت پیدا ہو گئی تھی کیونکہ خواب میں حضور نے اپنا مبارک دست مبارک پھیرا تھا، پورے شفا کلی ان کو نواز دی گئی تھی. اٹھ کے چلنے کی صلاحیت جب آ گئی تو قدم ڈالے تو چلنا شروع کر دیں، بولے جب جسم میں جب صلاحیت ہے
تو کیوں گھر میں میں نماز پڑھوں؟ نماز فجر کے لیے مسجد کھل گئی اور واپس آ رہے تھے ایک چوراہے پر، ایک کنارے پر ایک بزرگ پیچھے سے جو مجذوب قسم کے تھے آواز دی، اے بوسری، بولے یہ ٹھہر گئے، بولے کیا بات ہے حضرت؟ تو انہوں نے کہا کہ جو قصیدہ تم نے حضور کی شان میں لکھا ہے وہ ہمیں بھی لکھ کر دو. یہ پریشان ہو رہی، بولے کون سا اشعار؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ اشعار جو آج رات میں تم نے حضور کو سنائے، آج رات میں جو تم نے حضور کو سنائے. بولے آپ کو کیسے معلوم؟ میں نے آج حضور کو خواب میں یہ اشعار سنائے. کیونکہ یاد رہے ہمارے علاقے کا جب کوئی ایم ایل اے ایم پی ہمارے علاقے میں آتا تو علاقے کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ جو بڑے رہنما یا پیشوا جو لوگ ہوا کرتے ہیں ان کو ان کے آنے کی اطلاع پہلے ہو جاتی، وہ انتظامات کر لیتے ہیں. سرور کونان کسی علاقے میں آ جائے وہاں کے ان کے غلاموں کو اطلاع نہ ہو، کیسی بات ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں رات میں تمہارے ان اشعار کو جو تم حضور کی بارگاہ میں سنا رہے تھے میں دور ٹھہرے میں بھی سن رہا تھا اور دیکھ رہا تھا کہ تمہارے اشعار سن کر حضور کس طرح جھوم رہے تھے. اور وہ چادر کی بھی ہمیں دیدار کراؤ جو تم کو حضور نے رات میں عطا فرمائی ہے. یہ پریشان ہوئے، بولے یہ خواب جو ہوا چادر بھی جسم پہ موجود تھی، جب نیند سے بیدار ہوئے جسم پہ چادر بھی موجود ہے اور پورا گھر پورا کمرہ ان کا معطر مہک رہا. صحابہ بھی حضور کا کیسے پہچانتے تھے، جس راستے سے حضور کے گزرے کیسے معلوم ہوتا تھا، وہ علاقہ پورا کا پورا مہکتے رہتا تھا، عملی انداز کے ساتھ وہ بو سے وہ پہچان لیا کرتے تھے خوشبو سے. تو انہوں نے کہا کہ وہ چادر، بولے آپ کو کیسے معلوم؟ بولے میں بھی وہیں پر ٹھہرے ہوئے خواب میں تم جو سنا رہے تھے حضور کو، اس محفل میں اس نشست میں میں بھی تھا اور جو جھوم رہے تھے حضور تمہارے اشعار کو سن کر وہ میں بھی سن رہا تھا. تو گھر کو بلا کے لے کر آئے وہ اشعار کے کاپی بنا کر لکھ کر دیے. اس کے بعد یہ قصیدہ رفتہ رفتہ پورے علاقے کے اندر معروف ہو گیا، اگرچہ کہ انہوں نے نام اس کا رکھا تھا کچھ اور، لیکن یہ قصیدہ بردہ کے نام سے معروف ہو گیا. وہ کیا بردہ کس کو کہتے ہیں عربی میں؟ چادر کو کہا جاتا ہے، کیونکہ حضور نے اس قصیدے کو سن کر چادر اپنی عطا فرمائی تھی، اس بنا پر اس کا نام ہی قصیدہ بردہ شریف ہو گیا. وہ جو نام صاحب بردہ نے رکھا تھا وہ نام کدھر چلا گیا نہیں معلوم، مورخین نہیں جانتے اتنا، لیکن یہ نام زیادہ معروف اور فیمس ہو گیا. آج بھی اس کو لوگ حفظ جان بناتے ہیں، یہاں تک کہ اگر کوئی انسان اس کو مسلسل طور پر پڑھنے کا عادی بن جائے، ہر شب جمعہ یعنی جمعرات کی جو رات ہوتی ہے ہر شب جمعہ اس کا اہتمام کیا جائے تو وہ دن دور نہیں، یہ توسل یعنی تسلسل کے ساتھ اگر کیا جائے تو وہ دن دور نہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کو بھی اپنے جلوے بکھریں گے، خواب میں اس کو بھی جلوے اپنے دکھوائیں گے. کیونکہ حضور نے فرمایا کہ اگر کوئی سی انسان نے خواب میں مجھے دیکھا ہے تو وہ مجھے ہی دیکھا ہے، شیطان کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ میری شکل اور صورت دھار کر کسی اور کے خواب میں آ جائے، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ جب دیکھا ہے تو وہ خواب میں وہ مجھے ہی دیکھا ہے، کسی اور کو نہیں. تو اس طرح وہ دن دور نہیں، کیونکہ دیگر لوگ بھی اس قصیدے کو اپنے یہاں اپنے مقاصد کی براری کے لیے یعنی مقصد پورا ہونے کے لیے اس کو حفظ جان بنایا کرتے تھے. اس کا اہتمام ہمارے یہاں ایک عرصے دراز سے ہوتا ہے، مسجد حاضر میں تقریباً کئی سال سے ہم شب جمعہ شب میلاد کو ہم اس کا اہتمام کرتے ہیں. مکمل قصیدہ بردہ شریف عربی زبان کے اندر پڑھا جاتا ہے، اگرچہ کہ پڑھنے یعنی سمجھ میں آئے یا نہ آئے کوئی حرج نہیں، آپ ادب احترام کو ملحوظ خاطر رکھیں. اور جن کی محفل ہوتی ہے وہ دن دور نہیں کہ جن کی محفل ہوتی ہے وہ اپنی محفل میں ضرور آتے. اگر یہی رب کے یہاں اگر یہ محفل ہماری مقبول اور محبوب ہو جائے تو وہ سرور کونین کی ممکن ہو کہ آمد ہو جائے اور اس کا شعور بھی ہم کو نہ ہو، اور ایسے لمحات میں اگر کوئی ایسی ناشائستہ حرکت ہم سے خلاف عادت اگر ہو جائے تو یہ یاد رہے یہ عادت کے خلاف حرکات کی وجہ سے بے ادبی میں ہم شمار کیے جائیں گے، لہذا ادب کو ملحوظ خاطر رکھیں. عربی وزن آ رہا ہے جس انداز کے ساتھ آپ کو پڑھنا تو ٹھیک ہے، نہیں پڑھنے آئے تو کوئی حرج نہیں، آپ صرف عربی متن کو دیکھتے رہیے، کتابیں آپ کے سامنے دستیاب رہیں گی اس کو دیکھتے رہیے پڑھتے رہیے. انشاءاللہ کچھ لمحات کے بعد ابھی ہم ایک دو چار منٹ کا آپ کو وقفہ دیا جاتا ہے آپ تاکہ فریش ہو جائیں اور وہ ایک وضو بنانا چاہ رہے ہیں تو وضو بنا لیں، کیونکہ تقریباً 40 سے 45 منٹ عربی قصیدے کے لیے لگتے ہیں. ادب احترام کو ملحوظ خاطر رکھیں، اور کیونکہ ہماتن گو شکر یعنی مکمل جستجو کے ساتھ سننا زیادہ بہتر ہوتا ہے، اس لیے تھوڑا سا آپ فریش ہو جائیں، ایک دو چار منٹ کا وقفہ دیا جاتا ہے، اس کے بعد بلا کسی تاخیر مسجد حاضر میں حجب عمل درآمد قدیم قصیدہ بردہ شریف کا مکمل طور پر اہتمام کیا جاتا ہے. وصلی اللہ تعالیٰ وسلم.